استاد بڑے غلام علی خان, استاد کرامت اللہ خان, پنڈت لکشمی پرساد مشرا, استاد نصیر الدین خان, استاد اللہ بندے خان, پنڈت بھیرو مہاراج. اے علم موسیقی تو ہے ایسا صدا بہار, ملتا ہے جس سے دل کو سکون روح کو قرار. ستار کو وینا کی بیٹی کہا جاتا ہے, اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ حضرت امیر خسرو اپنے ساتھ سہتار نام کا ایک ساز لائے تھے. ہندوستان آنے کے بعد جب انہوں نے وینا کو سنا اور دیکھا تو اپنے اس ساز میں تھوڑا بہت رد و بدل کیا. اس طرح سے ان کا یہ ایرانی سہتار ہندوستان کا ستار بن گیا. ہندوستان کے عظیم ستار نواز ولایت حسین خان صاحب کے بزرگوں نے خسرو کے ستار میں چند شکاری کے تار, چند پردوں کا اضافہ کیا, اور ہماری اور آپ کی آج یہ خوش نصیبی کی بات ہے کہ آج کی سنگیت کی محفل کو استاد ولایت حسین خان صاحب رونق بخش رہے ہیں. ولایت خان تیرے دم سے صدائے ساز باقی ہے, ابھی دنیائے موسیقی کا کچھ اعزاز باقی ہے. ان کی ماہر انگلیاں جب ستار کے تار چھیڑتی ہیں تو راگ اور راگنیاں, لے اور تال ہاتھ باندھ کر ادب سے کھڑے ہو جاتے ہیں اور انتظار کرتے ہیں کہ آج استاد کس کو اپنی خدمت میں حاضری کا موقع دیتے ہیں. آج ولایت حسین خان صاحب آپ کو آنندی کلیان سنائیں گے. کلیان کا نام سنتے ہی آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ یہ راگ کلیان ٹھاٹ سے نکلا ہے, اور اس کے گانے کا وقت بھی شام کا ہے. ان کے ساتھ شہنائی پر ہیں استاد علی احمد خان صاحب. میں پورے دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ ایسی سریلی شہنائی بجانے والے اس ملک میں انگلیوں پر گنے جا سکتے ہیں. طبلے پر سنگت کر رہے ہیں صابر خان صاحب, جن سے آپ مل ہی چکے ہیں. تو آئیے ان تینوں کلاکاروں کے ساتھ آنندی کلیان کا ہم لطف اٹھائیں تاکہ ہمارا بھی کلیان ہو جائے. Thank you.
Thank you.